Bismillahir Rahmanir Rahim. These words make Allah very happy and more. Bahawala Tirmizi Jild Doim Fazail Quran Hadith number 837 Fazail Quran page number 65. Allahu Akbar. Ek aur riwayat mein hai ki Quran padhne wala behtareen shukr karne wala hai. شکر الحمدللہ. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جسے قرآن کی قراءت میں مشغولیت نے مجھ سے دعا اور سوال کرنے سے روکا اس کو میں شکر کرنے والوں سے افضل ثواب عطا کروں گا. سبحان اللہ. 24/5/21. اللہ اکبر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ بقرہ آیت نمبر 110 110 کا ترجمہ. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور نماز ادا کرتے رہو اور زکات دیتے رہو. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور نماز ادا کرتے رہو اور زکات دیتے رہو. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیج رکھو گے اس کو اللہ کے ہاں پالو گے. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیج رکھو گے اس کو اللہ کے ہاں پالو گے. إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے. إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے بے شک. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ بے شک. نماز قائم کرو اور زکات دو تم اپنی عاقبت کے لیے جو بھلائی کما کر آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں اسے موجود پاؤ گے. جو کچھ تم کر رہے ہو وہ سب اللہ کی نظر میں ہے بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. آمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ محسن مامو اور ان کے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 17/3/2017. اللہ اکبر.